الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتغ فيما آتاك الله الدار
احکم الحاکمین میں تجھے دیا ہے اس میں سے آخرت کا خیال کر اور اپنے دنیاوی مال کا حصہ مت چھوڑ. وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ اور احسان کر جس طرح اللہ نے تجھ پر احسان کیا ہے. وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ اللہ کی زمین میں فساد کو مت ڈھونڈ فساد کو مت پھیلا. اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ اللہ فساد پھیلانے والوں کو انتشار کرنے والوں کو کبھی بھی پسند نہیں کرواتا. ہر قسم کی حمد و ثنا حاجات تمنائیں عبادات اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے ہیں جو ایک اکیلا اس پوری کائنات کا خالق ہے مالک ہے رازق ہے ناتا ہے دستگیر ہے. اس نے ہمیں اس کائنات کے اندر بہترین نعمت اسلام بہترین زندگی بہترین صحت سے نوازا ہے. ان کی اطلاع تعداد بے شمار بے حد و حساب درود و سلام ہو. امام الانبیاء سید الانبیاء نبی آخر الزمان سرور کونین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارکہ وسلم کی ذات اقدس مطہرہ پر جن کو اللہ احکم الحاکمین نے اس کائنات میں مبعوث فرما کر گہرے اندھیروں کی کھائیوں میں ڈوبی ہوئی قوم کو رشد و ہدایت کا رستہ دکھلایا. احباب گرامی قدر اللہ احکم الحاکمین نے اس کائنات کے نظام کو چلانے کے لیے اس کائنات کو اس دنیا کو ان لوگوں کو اپنی زندگی بہتر کرنے کے لیے ہمیں آپ کو ہم سے پہلے جو آئے ہم سے بعد جو آئیں گے قیامت کی صبح تک ان کو اپنی زندگی کے جدال میں پرونے کے لیے اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا ہے. اور سب سے پہلا کام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمے لگایا گیا اور جو سب سے پہلا کام خود اللہ احکم الحاکمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا سب سے پہلا سٹیپ جو اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا وہ تعلیم اور علم تھا. سب سے پہلی وحی پارا نمبر 30 سورہ علق اقرا بسم ربک الذی خلق سب سے پہلا جو کام اللہ احکم الحاکمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمے اس کائنات میں پرویا وہ اقرا پڑھ تعلیم حاصل اس کے نام سے پڑھ اللہ کے نام سے الذی علم بالقلم اللہ نے قلم دیا قلم کے ذریعے انسان کو سکھلایا اور اللہ نے فرمایا میں نے وہ علم دیا جو اس سے پہلے یہ انسان یہ شخصیت یہ کائنات نہیں جانتی تھی. مطلب اس کائنات کے اندر انسان کو چلنے کے لیے اس معاملے اس معاشرے کے اندر اسلام نے اگر سب سے زیادہ اہمیت کسی چیز کو دی ہے تو وہ انسان کے تعلیم حاصل کرنے کو. اور جہاں جہاں اسلام نے تعلیم دی ہے وہاں وہاں اسلام نے ہر معاملے کو روشن اور بہترین پایا. اور جس جس فرد نے جہاں جہاں تعلیم کو فوقیت دی ہے جہاں جہاں علم حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگی کو بسر کیا ہے جہاں جہاں اپنے سارے معاملات کو پسے پشت ڈالتے ہوئے علم کو حاصل کیا ہے
اللہ رب الحاکمین نے اس کے نامہ اعمال میں اس علم حاصل کرنے کو تمام عبادتوں پر فوقیت دے کر لکھا ہوا. صحیح مسلم کی روایت ہے, اس میں ابن ماجہ میں بھی موجود ہے, سرکار دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ علم حاصل کرتا ہے اس کی مثال دے رہے ہیں, علم حاصل کرنے والا, تعلیم لینے والا, زندگی میں آگے بڑھنے والا, اس کی مثال ایسے ہے گویا آسمان کے اندر چاند تارے ہیں, اور جس طرح چاند کو پورے آسمان کے تاروں پر فوقیت حاصل ہے اس طرح علم والے کو اللہ رب العالمین فوقیت دیتے ہیں. اور بے شمار جگہ پر احادیث موجود ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب الحاکمین عبادات سے بڑھ کر انسان کے علم حاصل کرنے کو اس کے نامہ اعمال میں لیتے ہیں. اور یہ علم ایسا علم ہے کہ انسان کی زندگی کا جو سا بھی پہلو علم سے خالی ہو جائے گا انسان پریشان ہو جائے گا. علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سکھلایا اللہ رب الحاکمین, جبرائیل امین آئے, سرکار دو عالم نے کہا میں پڑھ نہیں سکتا, جبرائیل امین آئے انہوں نے اپنے سینے کے ساتھ لگایا, گھٹن نکلی, پھر اللہ نے پڑھایا اور اس انداز میں پڑھایا کہ صحابہ اکرام کہتے ہیں ہم نے دنیا کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بڑھ کر کچھ الحان اور بہترین آواز نہیں تھی سنی. کون سا نبی جو 40 سال کی عمر میں جبرائیل امین کو کہہ رہے ہیں میں پڑھ نہیں سکتا. 40ویں سال میں اللہ نے تعلیم سے نوازا, بہترین علم سے نوازا, سکھلانے والے ٹیچر پروفیسر خود اللہ کے ملاقات ہیں, خود نبی کریم کو سکھلا رہے ہیں, خود پڑھا رہے ہیں, خود بتا رہے ہیں, نبی کریم خود اللہ سے سیکھ رہے ہیں. اور ایسا سیکھا کہ قیامت کی صبح تک یہ علم, یہ تعلیم نہ کبھی کم ہو سکتی ہے نہ کبھی مر جا سکتی ہے. شریعت اسلامیہ کے اندر علم کی دو اقسام بیان کی گئی. سب سے پہلا علم ہے نافع علم, وہ علم جو فائدہ مند ہو. اب ہم تو علم حاصل کرتے ہیں, تعلیم حاصل کرتے ہیں, ہمارا نظریہ یہی ہے کہ ہمیں اس کا فائدہ ہی ہے جب بھی ہے جہاں بھی, لیکن ایک اصول ذہن میں رکھیے, اسلام نے اس علم کو اہمیت دی ہے جو انسان کی دنیا بھی سنوارے ہے اور آخرت بھی سنوارے ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا علم جو دونوں میں سے کسی ایک چیز کو متاثر کر دے کہ انسان دنیا میں اتنا کھو جائے کہ آخرت کا پتہ نہ لگے, آخرت کی کھائیوں میں اس طرح گہرا ہو جائے کہ دنیا سے بے رغبت ہو جائے, یہ دونوں علم انسان کو فائدہ نہیں دے سکتے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی اعتدال میانہ روی کا رستہ اختیار کرتے ہوئے سب سے پہلے اگر کوئی دستگاہ بنائی گئی تھی تو جنگ بدر کے بعد اگر قیدیوں کو چھوڑنے کا کوئی فدیہ لگایا گیا, ان کی کوئی شرط لگائی گئی, تو ان کے ذہن میں ایک ہی بات تھی کہ تم نے صحابہ اکرام کو جو تمہارے پاس علم ہے وہ علم سکھا. خود نبی کریم اپنے صحابیوں کو بھیجتے تھے فلاں زبان سیکھ کر آؤ, اس لیے کہ مجھے وہ جو لوگ خطوط لکھتے ہیں مجھے لگتا ہے وہ میرے ساتھ میرے کہنے میں اور لکھنے میں فرق ڈالتے ہیں. اسی لیے اسلام نے جو بھی بندہ مسلمان ہے اس بات سے غرض نہیں ہے کہ وہ 4 سال کا ہے, 5 سال کا ہے, 7 سال کا ہے, 70 سال تک کا چاہے 100 سال تک کا بھی کوئی فرد ہے, اسلام نے اس کے لیے علم کا دروازہ, تعلیم کا دروازہ کبھی بند نہیں کیا. نافع علم وہ کہ انسان کو زندگی میں بھی فائدہ دے اور آخرت میں بھی فائدہ دے. اور نافع علم کون سا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے کہ انسان جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے جانے کے بعد اس کو قبر میں صرف اس کی 3 چیزیں فائدہ دے سکتی ہیں. اب قبر میں ہے, عمل کو بھی کر نہیں سکتا. سب سے پہلی چیز صدقہ ہے,
دوسرا وہ علم نافع علم دینی علم جو اس نے دوسرے کو سکھایا اور اس سے زندگی بسر کرنا. تیسری بات نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے, صرف اولاد نہیں نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے. اب اس میں دوسری بات ہے کہ انسان کا نفع علم سیکھنا یا نفع علم زندگی میں سکھا جانا, آپ کسی کو کوئی تعلیم دیتے ہیں, کوئی حدیث بتلاتے ہیں, قرآن مجید کا ترجمہ بتلاتے ہیں, تفاسیر پڑھاتے ہیں, کوئی بھی اس کی اصلاح کرتے ہیں زندگی میں, جب تک وہ بندہ اس چیز کے اوپر قائم دائم ہے, چاہے آپ کو 1000 سال بھی قبر میں ہو گئے ہیں, اگر اس سے کسی دوسرے فرد نے بھی وہ عمل لیا ہے آپ کو اس کا بھی ثواب ہوگا. اور جب تک یہ نافع علم فائدہ مند علم انسان کے پاس ہے, باقی دو چیزیں تب حاصل ہوگی. علم سیکھے گا تو اولاد نہیں ہوگی, علم سکھلائے گا تو اولاد نہیں ہوگی. مگر نہ اولادیں تو وہ بھی ہیں جو خود حرام کماتی ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں ہمارے لیے دعا کریں گے قبول ہو جائے گی؟ یہ حدیث نہیں ہے کہ اولاد ہو جو دعا کرے. حدیث کے الفاظ ہیں نیک اولاد جس کو نیکی کے راستے پر گامزن کیا ہو کہ وہ نمازیں بھی پڑھتی ہے تو والدی کی قبر بہتر ہے, قرآن مجید کی تلاوت بھی ہے تو والدہ کو اجر ہے, کوئی بھی نیک عمل ہے صدقہ خیرات کا ہے ذاتی عمل ہے نہیں بھی کچھ کہہ رہا, لیکن اللہ نے آٹومیٹکلی اس کا نظام اس طرح کا اللہ کا بنایا ہے کہ اس کا ثواب بھی جو قبر میں جانے والا ہے اللہ اس کو دے دیتے ہیں. ہوا کچھ یوں کہ ہم نے جو نافع علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کے اندر لوگوں تک قیامت کی صبح تک پہنچایا ہے ہم نے اس کو چھوڑا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین اس بات کے اوپر یقین رکھتے تھے کہ قرآن مجید اور نبی کریم کے فرمان کے ساتھ ہمارے پاس دنیا و آخرت کی تمام کامیابیاں موجود ہیں, اور ایسا ہی ہوا. تفاصیل میں اٹھا کر دیکھیے, 4 خلفاء راشدین سیدنا ابوبکر صدیق, سیدنا عمر فاروق, سیدنا عثمان غنی, سیدنا علی المرتضیٰ, ان 4 خلفاء راشدین کے ادوار میں جتنا اسلام پھیلا ہے, جتنے علاقے فتح کیے گئے ہیں, آج تک اتنے علاقے دوبارہ کبھی فتح نہیں ہو سکتے. کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی ان کے پاس, ان کے پاس جدید کچھ بھی نہیں تھا, وہ آج آئی ٹی کے دور کو نہیں تھے دیکھتے. انہوں نے دیکھا ٹیکنالوجی ان کی قرآن مجید تھی, آئی ٹی ان کا نبی کریم کا فرمان تھا. یہ ٹیکنالوجی اور آئی ٹی کو ملا کر انہوں نے دنیا کے اندر بہترین دین اسلام کی تبلیغ کی. اور المیہ یہ بنا اس معاشرے میں, اس معاشرے کا المیہ یہ بنا کہ اس نے اس بات کو سمجھنا شروع کر دیا کہ اگر ہم قرآن مجید یا حدیث رسول کو مؤخر کر دیتے ہیں, کچھ دور کر دیتے ہیں, کچھ پیچھے لے جاتے ہیں یا بعد میں پڑھ لیتے ہیں تو ہمیں کامیابی مل جائے. اور لوگ اس اصول کے اوپر چلنے شروع ہو گئے. کسی بھی ملک کا نظام ہے, دیکھیے اسلام کا جو اصول ہے وہ یہ اصول ہے کہ زندگی اس طرح کی گزار کہ تیری زندگی کے اندر جو جائز آسائش ہے, جو سہولت ہے, جو تجھے چاہیے وہ اویل کر, لیکن تیرا فوکس آخرت کے اوپر ہونا چاہیے. تجھے ہر قسم کی آسائش, ہر قسم کی سہولت کی جو ڈیمانڈ ہے تیری آخرت کے ساتھ منسلک ہونی چاہیے. زندگی بسر کر, جو دنیا میں تیری سہولت ہے, جو تیری ضرورت ہے اس کو لے, اس کے ساتھ زندگی گزار, لیکن تیرا آخری اینڈ مقام جنت ہونا چاہیے, اس کے علاوہ کوئی ہونا نہیں چاہیے. اور یہ تب بھی ہو سکتا ہے جب قرآن مجید, فرقان حمید یا حدیث رسول کے ساتھ لگے. اب اس کا کیا اصول ہے؟ قرآن کو پھر پڑھ لیں گے, نماز کو پھر پڑھ لیں گے, حدیث بھی پڑھ لیں گے, شام کو جا کر اکٹھی نمازیں پڑھ لیں گے. یہ جو میرا سمسٹر ہے یہ میرا پاس ہونا زیادہ ضروری ہے. یقین مانیے ابھی یہ پچھلے دنوں رمضان گزرا ہے, بڑے بڑے ماشاء اللہ بہترین بچے بھی تھے, 14-14, 13-13 سال کے بچے ہیں, 15 سال کے بچے ہیں, میٹرک کے امتحانات دیے ہیں, روزے بھی رکھے ہیں بہترین, اور کئی ایسے بچے ہیں کہ جن کو والدین نے خود روزے چھڑوائے ہیں کہ نہیں تو یہ دنیاوی امتحان پاس کر لے, اور کئی ایسی مثالیں موجود ہیں. ہم نے دیکھا ہے حفاظ کرام نکلے ہیں, نئی کلاس میں گئے ہیں, رمضان آ گیا ہے, امتحانات بھی آ گئے ہیں, والدین نے امتحانات چھڑوائے ہیں, مسلے پر کھڑا کر دیا ہے,
جب انسان کا ذہن اس بات کے اوپر بن جائے گا کہ مجھے فلاح اور کامیابی قرآن مجید اور فرقان حمید اس کے ساتھ احادیث رسول کے ساتھ لگ کر ملے گی تو انسان کامیاب ہوگا. اس کی شروعات ہم نے خود کی. اس طرح کی بچہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے تو سب سے پہلے ہر دوسرا پوچھا اس کو اسکول میں کب بھیجنا ہے. سارے خاندان میں سے بمشکل ایک یا دو فرد ہوتے ہیں جو پوچھ رہے ہیں اس کو سپارہ کا پڑھانا شروع کرنا ہے. سب سے پہلی نیند ہم نے سیاں سے رکھی اور اس نیند رکھنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ جب یونیورسٹی میں گیا اس کو اس بات کا پتہ ہی چلا میں نے مسجد میں کب جانا ہے کب نہیں جانا. وہ اس بات کے شعور سے کیسے رہا کہ میں نے قرآن مجید کو کب کھولنا ہے کیسے پڑھنا ہے کیسے نہیں پڑھنا ہے. اس کو شعور دیا تو صرف دنیا کا دیا اور ایسا شعور دیا کہ دین سے غافل ہو گیا اور اس سے غفلت کا نتیجہ ہے احباب اور آج فرما برداری سے قائل نہیں ہے. ہر والدین کی کسی نہ کسی مقام پر جا کر یہ شکایت ہے میری اولاد میری نہیں مانتی. اور یہ حقیقت بھی ہے کہ اولاد جب والدین کے ساتھ بے ادبی کرتی ہے اللہ کریم معاف فرمائے ہر قسم کی حد کو پامال کر جاتی ہے ہر قسم کے حد کو بھول جاتی ہے. چاہے اولاد کی بات کروڑ ہاتھ ٹھیک بھی ہو والدین کروڑ ہاتھ غلط بھی ہو لیکن ایسا ممکن نہیں ہے ایسا ممکن نہیں ہے. آپ ظاہری حالات کو دیکھتے ہوئے والدین کو غلط کہتے ہوئے تکرار کرتے ہیں اس حد تک کرتے ہیں کہ ہر حق بھول جاتے ہیں. آپ نے سنا کبھی کسی عالم نے اپنے والدین کے ساتھ ایسا کیا ہو؟ سنا آپ نے کبھی کسی حافظ نے کیا ہو کسی مسجد میں جانے والے نے کیا ہو مدرسے میں پڑھنے پڑھانے والے نے کیا ہو کسی اس بندے نے کیا ہو جس کا دین کے ساتھ تعلق ہے گہرا ہے ترجمہ بھی پڑھتا ہے پڑھاتا بھی ہے نمازوں سے بھی گہرا تعلق ہے اللہ کے ساتھ رجوع بھی رکھتا ہے آپ نے سنا کبھی؟ نہیں ایسا نہیں ہے. شاید کوئی ایک دو مثال ہو میں یہ نہیں کہتا بالکل نہیں ہوگی ایک دو تین مثالیں ہو سکتی ہیں لیکن اس کے مقابلے میں دیکھیے جس بندے کو تعلیمی ادارے میں ڈالتے ہیں چھٹی پانچویں ساتویں کلاس میں پہنچتا ہے میٹرک سے پہلے پہلے اس بچے کا یہ ذہن بن چکا ہوتا ہے کہ جتنا میرا نقصان میرے والدین کرتے ہیں کوئی بھی نہیں کرتا. کچھ بھی پوچھو آپ نے انہیں دیا ہی نہیں ہے. باپ کہتے فلاں چیز کچھ دیر بعد لے لیں گے باپ سے تکرار شروع ہو جاتی ہے. ماں بیٹی سے کہہ دیں اس چیز کو ایسے کر لیں بیٹی ماں سے تکرار شروع کر دیتی ہے اور اتنا اونچی بولتی ہے کہ والدین کانوں کو ہاتھ لگا لیتے ہیں. اور ہم نے یقین مانیے یہ کیفیت انہیں نے دیکھی ہے جو مادیت کی تعلیم کے اندر رہ گئے. اسلاف اپنی زندگیوں میں اس بات کو وضاحت سے لکھتے ہیں کہ نافع علم وہ ہے جو علم انسان کو اللہ کا ڈر اور تقوا دے. اب جس بندے نے قرآن مجید پڑھا اس کو تو اس بات کا یقین ہو گیا اس نے حدیث پڑھی کہ اللہ نے فرما دی جس نے والدین کے ساتھ برا کیا اس کے ساتھ اچھا نہیں ہو سکتا اس کے ذہن میں یہ بات ہے. پھر اللہ نے بتایا کہ ماں جنت ہے باپ دروازہ ہے. پھر اللہ نے بتایا کہ ماں راضی باپ راضی دنیا راضی آخرت راضی. تو یہ چیز جان چکا ہے اور بڑی ڈیٹیل سے تفصیل سے پڑھ چکا ہے ایک ایک حدیث کئی کئی دفعہ پڑھا ہے کئی کئی صحابی سے سنی ہے مختلف پہلو بیان ہوئے ہیں. پھر زندگیوں میں دیکھا کہ اسلاف نے جب والدین کی اطاعت کی تو اللہ نے بڑا کچھ نوازا. اور یہ سب سے بڑا علم نافع کا جو امام غزالی بیان کرتے ہیں کہ انسان اللہ سے ڈرنے والا بنتا ہے. اور آپ ایمانداری سے بتائیے ہمارا گھر کے بچہ مادیتی اسکول کے ادارے میں جائے وہ 8, 10, 12, 14, 18, 20 سال پڑھنے کے بعد آپ کو لگتا ہے وہ اللہ سے ڈرنے والا بن جاتا ہے؟ نمازی ہو سکتا ہے نیکیاں بھی کر سکتا ہے لیکن اللہ سے ڈرنے والے بہت کم نکلتے ہیں. پھر دوسرا فائدہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے ان کی ایک کلاس کے اندر تقریباً 5,000 کے قریب لوگ تشریف فرما ہوتے تھے اور ان 5,000 میں سے بمشکل 500 لوگ تھے جو علم حدیث سیکھنے آتے تھے. باقی تقریباً 4,500 لوگ تھے جو ان سے اخلاق و آداب سیکھنے آتے تھے. جو اخلاق و آداب قرآن و حدیث سے ملتا ہے وہ کسی سے نہیں ملتا. اور یہی وجہ ہے ہمارے معاشرے میں ہر دوسرے تیسری جگہ پر نئے سے نئے فتنہ ہے. یہ سوشل میڈیا کا فتنہ ہے. ہمارا آپ کا بچہ بہن بھائی اسی کے اوپر کمنٹ کر رہا ہوتا ہے بول رہا ہوتا ہے لکھ رہا ہوتا ہے. وہ 4 لوگ اٹھتے ہیں مادیت کے نام پر سوشلزم کے نام کے اوپر
جمہوریت کے نام پر اٹھتے ہیں، کچھ لکھتے ہیں، لوگوں کو قائل کر دیتے ہیں، علم سے غافل ہوتے ہیں، دین سے دور ہوتے ہیں، علماء کرام سے تعلق کمزور ہوتا ہے، قرآن سے تعلق کمزور ہوتا ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے آگے پھر تکرار کرتے ہیں قرآن نے یہ بات ہے لیکن عقل تو تسلیم نہیں کرتی، اس لیے کہ ہم نے دین اسلام کو جو سمجھنے کا حقیقی پہلو ہے اس سے غافل ہو جائے۔ ایک دوسرے مقام کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر انسان کے لیے، ہر مسلمان کے لیے زندگی کا جو بھی پہلو ہے اس کے لیے علم کو حاصل کرنا فرض قرار دیا۔ عمومی طور پر ہوتا کچھ یوں ہے، کسی بچے کو اسکول میں داخل کیا ہے، وہ بچہ اسکول میں گیا ہے، چل نہیں پایا، والدین اٹھاتے ہیں کام پر ڈال دیتے ہیں۔ یاد رکھیے یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے، کوئی بھی تعلیم ہو، آپ مادیت کی تعلیم چلائیں، سکول پڑھائیں، لیکن جہاں آپ مسجد میں جاتے ہیں اپنے ساتھ اپنے بچے کو بھی لے کر جائیں۔ آپ کسی سکول کے سربراہ ہیں، آپ کو چاہیے اپنے سکول کے اندر ماحول اس طرح کا بنائیں، آپ کے سکول میں پانچویں چھٹی کلاس کی بچی کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ میرے سر پر، میرے سر کے اوپر حجاب ہونا چاہیے، میرے بال نظر نہیں ہونے چاہیے۔ آپ کسی ادارے کے سربراہ ہیں، آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے، ایک آدمی کسی میٹرک کلاس کے لڑکے کو نہیں پڑھا سکتا۔ آپ سکول میں ہیں، میں تعلیمی ادارے کے لیے ہوں، گورنمنٹ تعلیمی ادارہ ہے، آپ کے گزرنے والا نہیں ہے، اس سکول کے اندر روزانہ اس پرنسپل کی جد و جہد سے روزانہ نماز ظہر باجماعت ادا کی جاتی ہے، اور اس انداز سے ادا کی جاتی ہے، اس کی لابی کے اندر بھی صفیں بچھی ہیں، کلاس رومس کے اندر بھی بینچ پیچھے کر کے صفیں بچھی ہیں، اور روزانہ بلا نگا وہاں ظہر کی نماز باجماعت ادا کی جاتی ہے۔ پرائیویٹ سکول ہو تو انسان مانتا ہے، گورنمنٹ سکول کے اندر انسان یہ سب کچھ کر سکتا ہے، کہ جہاں انسان جس علم کو بہترین طریقے سے چلانا چاہے چلا سکتا ہے، لیکن غافل ہم ہو گئے، ہماری ترجیحات میں فرق آیا، ہم نے اس بات کو سمجھا قرآن پھر بھی پڑھ لیں گے، جمعے کے جمعے جاتے ہیں، قاری صاحب خطبہ دیتے ہیں، صبح جاتے ہیں، ترجمہ پڑھاتے ہیں، زندگی گزر جائے گی، ٹھیک ہے، بچے کو اسکول بھی بھیجیں، کالج بھی بھیجیں، یونیورسٹی بھی بھیجیں، جب اسکول جاتے ہیں، کالج جاتے ہیں، یونیورسٹی جاتے ہیں، سب سے پہلا نقصان یہ ہوتا ہے ہمارے یہ ادارے، ان کے سربراہان دینی علم سے، دینی تعلیم سے غافل ہیں، اور ہمارے بچے سب سے پہلے یہاں سے بےعدب بن کر نکلے۔ وہ جس بات میں ساری زندگی ریڈیو کی کمائی کے ساتھ اپنے بچے کو ڈاکٹر اور انجینئر بنایا ہوتا ہے، جب کسی آفس میں باپ ملنے آتا ہے تو اپنے ہی چوکی دار کو، پی این کو کہتا ہے اس کو ذرا باہر دکھاؤ، میں ابھی فری نہیں ہوں۔ کون سا بیٹا جس کے لیے باپ نے ریڈیو لگا کر اس کا مال پورا کیا، اس کی تعلیم پوری کی۔ یہ شعور احباب دنیا کے اندر بڑا لازم ہے، ہمیں آج فطروں سے نمٹنا کیوں نہیں آتا، کیونکہ ہم نے دینی تعلیم کو حاصل نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا کہ قیامت کی صبح تک یہ مسائل، یہ فتنے آئیں گے، لوگ اس طرح کریں گے، ان فتنوں کے تدارک کے طریقے بھی نبی کریم نے بتایا۔ ہماری نوجوان نسل ان طریقوں کو ڈھونڈنے کے لیے سوشل میڈیا کو اٹھاتی ہے، اور جن لوگوں کو قرآن مجید کی حدیث کی علی بے کبھی نہیں پتا ہوتا، وہ لوگوں کو اپنی طرف قائل کرتے ہیں، نتیجہ کیا ہوتا ہے، گھر کا ہی بچہ ہے، بھائی ہے، بیٹا ہے، بھتیجا ہے، بھانجا ہے، گھر کا ہی ہے، لیکن وہ دین اسلام سے غافل ہو جاتا ہے، وہ ایسی تکرار کر رہا ہوتا ہے، وہ سوشلزم کے لوگ، لبرلزم کے لوگ ہوتے ہیں، وہ اپنے فتاوے جا رہے ہوتے ہیں۔ انسان کو اگر کامیاب ہونا ہے، مسلمان کو اگر فلاح پانی ہے، تو اس فلاح پانے کے لیے سب سے بہترین اور رہنما اصول ہے کہ آپ کو ذاتی زندگی سے کبھی دینی تعلیم کو غافل نہیں کرنا، دینی تعلیم کو کبھی مؤخر نہیں کرنا، عصری تعلیم ضرور حاصل کریں۔ وقت اور فیما آتاک اللہ، اللہ نے یہ بات فرمائی ہے، آخرت کا حصہ بھی رکھ لیکن دنیا کا مت چھوڑ۔ انسان کہے میں نے آخرت کی تیاری کرنی ہے، دنیا سے غافل ہو جائے گا، اسلام نے اس کو بھی نہیں کہا۔ تو صحابی رسول جنہوں نے کہا تھا میں ساری زندگی روزے رکھوں گا، میں نے کوئی روزہ نہیں چھوڑنا، ایک نے کہا میں کبھی اپنی بیوی کے نزدیک ہی نہیں جاؤں گا، نبی کریم نے بلا لیتا دیا کہ میں تم سے زیادہ بہتر عمل کرنے والا ہوں، تم سے والا ہوں، میں روزے رکھتا بھی ہوں، چھوڑتا بھی ہوں، اپنی بیویوں کے پاس جاتا بھی ہوں، نہیں بھی جاتا ہوں۔ بالکل اس بات کے اوپر آ جائے کہ میں صرف دین کے اوپر ہی رہوں گا، دنیا سے کوئی تعلق نہیں، اسلام میں اس کو بھی نہیں۔ اور اگر اس طرف قائل ہو جائے کہ دین کو پھر دیکھ لیں گے، پہلے دنیا نبیڑ لیں، تو وہ دنیا دیکھ رہی ہے، جہاں دنیا نبیڑ رہی ہے، میرے آپ کے بچے ہی ہیں، ہماری آپ کی ہی اولادیں ہیں، جو آج ان فطروں کا شکار ہے جو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اللہ کے نام سے،
جب اللہ کے نام سے پڑھنا ہے تو سب سے پہلے اللہ کے علم کو پڑھنا ہے. آج یقین مانیے یہ جو چھٹی ساتویں آٹھویں کلاس کے طلبا کرام ہیں, بچے ہیں آپ کے جو 12 سال سے اوپر ہیں 10 سال سے اوپر ہیں, ان کی زندگی کا سب سے پہلا حصہ ہے کہ ان کو پارہ نمبر 18 کے اندر سورۃ انزلناہا, سورۃ جو نور ہے, ان کو سب سے پہلے وہ پڑھائی جائے, ترجمے کے ساتھ پڑھائی جائے, اور یہ بات دنیا میں بتلائی جائے کہ اللہ نے تمہارے لیے فلاں فلاں جگہ پر ایسے ایسے شیاطین رکھے ہوئے ہیں, ان شیاطین سے بچ کر رہنا ہے. نتیجہ کیا ہوا؟ جن جگہوں سے ہمیں برکتیں ملنی تھیں ہم نے ان جگہوں کو چھوڑا, جن جگہوں سے انتشار خرافات پھیلتے ہیں تعلیمی اداروں میں چلے گئے, ایسی ایسی کباہیات ہیں کہ اللہ معاف فرمائے. ذمہ دار باپ, ذمہ دار والدہ اپنا سر اونچا کر کے کسی تعلیمی ادارے میں سے کبھی نہیں گزر سکتے. وہ جو میری بہن, میری بیٹی, میری دہلیز کے اندر بڑی میری تابے دار ہے, جب اداروں میں جاتی ہے تو ایسی تہذیب اپناتی ہے کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ہے. وہ جو بچہ باپ کے سامنے کبھی نماز نہیں چھوڑتا ہے, ادارے میں جاتا ہے اتنی اتنی غلیظ گالی نکالتا ہے کہ اللہ کی پناہ ہے. اس کی بنیادی اور اصل وجہ یہ ہے ہمارے جو مادی ادارے ہیں, ہمارے جو اصلی ادارے ہیں, انہوں نے قرآن مجید فرقان حمید کو کبھی بیس بنا کر تعلیم کو نہیں سکھایا. نتیجہ نہ پہلی کلاس کی سلیبس میں قرآن مجید ہے, نہ آخری کلاس تک ہے, ایک دو پارے, ایک دو چار صورتیں ایڈ کر دیتے ہیں برکت کے لیے, پڑھ لیں. اسلامیات کا مضمون لازمی بھی رکھ دیا, اختیاری بھی رکھ دیا, برکت کے لیے مضمون ہے کیونکہ لا الہ الا اللہ والا ملک ہے, ہم یہی نہیں بیٹھ لیں گے. اور سب سے زیادہ کامیابی اگر دنیا میں کسی کو ملی ہے تو وہ سرکار دو عالم کو ملی ہے, ان کی ٹیم کو ملی ہے. آج تک اس جیسی کامیابی کسی کو نہیں ملی. یاد رکھیں ان کے پاس کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی, ان کے بچے کسی عصری ادارے میں نہیں تھے جاتے, ان کے بچے صفہ میں پڑھے ہیں, نبی کریم کی زیر صدارت پڑھے ہیں, اور ان کے زیر امارت اللہ کے ملاکمین نے کیا اور ایسی کیے کہ بہترین رہے. اللہ کے ملاکمین سے دعا ہے اللہ کریم ہمیں ہر حال میں علم نافع حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خاتون کی طرف سے سوال ہے, بڑا تفصیلی سوال انہوں نے لکھا ہے, اس کا مختصر لمبے باب یہ ہے, وہ پوچھنا چاہ رہی ہیں ایک بہو کے اوپر اپنے ساس سسر کی خدمت فرض ہے یا نہیں. وقت بڑا قلیل ہے لیکن میری بہن چند باتیں عرض کر دیتا ہوں, شادا دیدی کے ساتھ ان باتوں کو سماعت کر لیجیے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اسلام نے کبھی بھی خیر خواہی کا پہلو نہیں چھوڑا, کبھی بھی. یہاں تک کہ کوئی ایسا رشتہ جس کے ساتھ آپ کا کوئی دنیا کا تعلق نہیں ہے, خاندانی تعلق نہیں ہے, تعلیمی تعلق نہیں ہے, کوئی ان ناؤن پرسن ہے, آپ رستے سے گزر رہے ہیں, کوئی متاثر ہے, اس کو کسی چیز کی ضرورت ہے, آپ اس کو وہ چیز دیتے ہیں, اس کی زندگی بچ جاتی ہے. حدیث میں آتا ہے تیرا یہ خیر خواہی والا عمل تجھے جنت میں لے جائے گا.
ہمیں اپنے گھر سے باہر ہر دوسرے فرد سے خیر خواہی ہے، گھر کے اندر ہمیں مسائل شروع ہو جاتے ہیں، وہ محلے میں چلی کوئی ماں بیمار ہو جائے تو روزانہ اس کا پتہ لینے چلے جاتی ہیں، گھر کی ماں بیمار ہے تو وہاں پر ساس سسر یاد آ جاتا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ خیر خواہی کا پہلو کبھی نہ چھوڑے، اور دوسری بات یہ دنیا مکافات عمل ہے صاحب، میں آپ کے ساتھ برا کروں گا زندگی میں میرے ساتھ کبھی نہ کبھی برا ہو جائے گا، آپ کسی کے ساتھ برا کریں گے زندگی میں کبھی نہ کبھی آپ کے ساتھ برا ہو جائے گا، اللہ ظلم برداشت نہیں کرتا۔ اللہ نے کہا ظلم اللہ نے اپنے اوپر بھی اور اس دنیا میں ہر شخص کے اوپر حرام قرار دیا۔ آپ کی یہ خواہش ہو کہ میری جو والدہ ہے سارے بھائی میرے، اس کی جو بیویاں ہیں وہ میری والدہ کی خدمت کریں، لیکن جس گھر میں آپ ہیں وہاں پر آپ اپنے خاوند کے ساتھ روزانہ ساس بہو کی لڑائی لے کر بیٹھ جاتے ہیں، ایک طرف چاہتی ہے میری ماں کو کی تکلیف نہ ہو، دوسری طرف ساس کو دوسری طرف کھانا بھی نہیں دیا جاتا ہے۔ مثلاً یہ کیسا عجیب ذہن ہے، متضاد ذہن ہے۔ آپ کی جو صحیح ماں ہے اس کے بارے میں تو آپ کے نسبات مختلف ہیں، یہ ٹھیک ہے اس کو کوئی پریشانی نہ ہو، بھائیوں کو فون کرتے ہیں یہ کیا کر رہی ہے وہ کیا کر رہی ہے، لیکن جب آپ کی اپنی نسبتی ماں کی آپ کی ساس کی بات آتی ہے تو آپ کو مسائل یاد آتے ہیں۔ تیسری بات بالاولا پہلی صورت میں حقیقی طور پر فرضی حیثیت میں اگر والدین کی اطاعت اور فرما برداری فرض ہے تو ہر اولاد کے اوپر، آپ کے خاوند کے اوپر اپنے والدین کی فرما برداری واجب ہے، والدہ کی خدمت کرنا والد کی خدمت کرنا لازم ہے، فرض ہے، گنجائش نہیں ہے، اگر وہ غافل ہوگا تو نقصان اس کو ہوگا۔ میں نے جب انہوں نے حوالہ دیا کہ آپ نے دو ماہ پہلے جمعے پڑھائے آپ نے تب یہ بات کیوں نہیں کی، دو تین دفعہ انہوں نے سوال بھی بھیجا پھر اگنور ہو گیا، میں نے اس وقت بھی یہ بات عرض کی تھی کہ اللہ نے نکاح اس لیے رکھا ہے کہ دونوں مل جل کے ساتھ جنت کا راستہ آسان بنا سکے، نکاح اس لیے نہیں ہے کہ آپ اپنی زندگی میں یہ کھانا پکانا یہ وہ زندگی، بنیادی مقصد اسلام کا یہ ہے کہ نیکیوں میں ایک دوسرے کے ممدوں معاون بنے، اور پھر اس کی ایک حدیث بھی تھی کہ جس نے رات کو بیوی کو اٹھایا اس پر رحمت ہو، جس نے رات کو خاوند کو اٹھایا اس کے اوپر رحمت ہو، مطلب یہ جو شادی ہے یہ انسان کو ایک دوسرے کو میاں بیوی کو جنت میں داخل کرنے کے رستے کو آسان بناتی ہے۔ اب اگر آپ کا خاوند جو ہے اپنے والدین کی خدمت کے اوپر لگ دے آپ ناراض ہو کر اپنے گھر میں چلے جائیں گے کون قصوروار ہوگا، خاوند کیا آپ کو ہے، خاوند کے لیے جنت کا رستہ اس کے والدین ہیں، اس کے لیے جنت کا رستہ آپ کے ذریعے آسان ہونا ہے، آپ گھر ہوتی ہیں آپ ذمہ داری دے سکتی ہیں کی کریں، اس لیے کبھی اس سوال میں مت الجھا کریں کہ فرض ہے یا واجب ہے، حوالے کے ساتھ حدیث سے ثابت کریں، حوالے کے ساتھ اگر حدیث سے ثابت کریں گے کل کلا خاوند کو کسی اور جگہ سے آفر ہوتی ہے وہ دوسری شادی کر لیتا ہے دوسری بیوی اس کے والدین کو بھی سنبھال لیتی ہے آپ کی کیا مقدر رہیں گے، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں یہ گھروں کو محبت والا نہیں بناتی ہے لڑائی والا بناتی ہے۔ اور اس کے بعد سب سے اہم بات میری بزرگوں کی آگے عرض ہے، خاص طور پر مائیں ہیں یا جو بزرگ ہیں ساس سسر ہیں، یاد رکھیں یہ جو بہو ہوتی ہے نا یہ کوئی لونڈی یا نوکرانی نہیں ہوتی، اپنی زندگی کو نا ریبوٹ کی طرح مت بنائیں کہ میں اشارہ کروں تو ویسے کر دے، میں اشارہ کروں تو وہ ویسے کر دے، میں انجی کیا تو نہیں انجی کیتا نہیں، جس طرح یہ بہو ہے نا جس طرح سلوک آپ چاہتے ہیں نا آپ کی بیٹی کے ساتھ اس طرح اس بہو کے ساتھ سلوک، کہیں نہ کہیں ایسا ضرور ہے کہ ساس سسر کے رویے کی وجہ سے خاتون اس بات کے اوپر آئی ہے، اور کہیں نہ کہیں ایسی ہے کہ اس خاتون کو شادی سے پہلے سمجھا دیا رہتا ہے سس تو بچ گئے نہیں، وہ نتیجہ کیا ہوتا ہے ساس سسر سے غافل ہو جاتی ہے خامن کے ساتھ بھی نہیں جا پاتے، اور پھر سب سے اہم بات انہوں نے لکھی کہ اگر ہم ساس سسر کی خدمت نہ کر سکیں اور اپنے خامد سے الگ ہو جائیں طلاق یا خلا لے لیں تو کیا یہ درست ہے، اللہ سے ڈرنا چاہیے یہ بات کرتے، حلال ترین کاموں میں اللہ کو سخت ترین ناپسند کام طلاق دینا ہے، اگر آج کے معاشرے میں کوئی طلاق یا خلا لینے کی وجہ یہ ہے کہ میرا خامد مجھے میرے والدین کی خدمت کرنے کی بات کہتا ہے تو اس وجہ سے الگ ہو رہی ہے، تو یاد رکھیں وہ عورت بڑی غلطی کر رہی ہے، اپنے گھروں کو محبتوں کے ساتھ چلائیں، جس طرح ایک بوڑھے ساس سسر چاہتے ہیں بیٹی کے ساتھ سلوک ہو اس طرح بہو کے ساتھ کریں،
اور جس طرح ایک بیٹی چاہتی ہے میرے والدین کے ساتھ میرے بھائی اور اس کی بیویاں سلوک کریں, اس طرح کا سلوک اپنے گھر میں اپنی ساس کے ساتھ بھی کریں. امید ہے مجھے انشاءاللہ بات کو سمجھ گئے ہوں گے. اب آپ ہمارے نمازی ساتھی ہیں, ان کے بیٹے کا آپریٹ ہوا ہے, اس کے لیے دعا کریں. اللہ کریم ان کو مکمل صحت کاملہ عاجلہ سے نوازے. مظلوم مسلمان پریشان ہیں, اللہ سے دعا کریں اللہ ان کو رحمت والا معاملہ فرمائے. ہمارے نمازی ساتھی ہیں, ان کی اہلیہ محترمہ رانا اکبر صاحب, ان کی والدہ محترمہ باہر ہوتے ہیں, پچھلے ہفتے انتقال فرما گئے ہیں. اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے. اللہ کریم ہم گناہگار ہیں, خطا کار ہیں, سیاہ کار ہیں, ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ کریم غلطیوں کوتاہیوں سے درگزر فرما. میرا مالک تیرے بندے بنی ہیں جو اس دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ منو مٹی تلے ہیں, اللہ تو بڑا غفور الرحیم ہے, اللہ ان کے ساتھ رحمت والا معاملہ فرما. اللہ قبروں کو ٹھنڈا فرما, اللہ قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا. اللہ یہ ہمارے نمازی ساتھی جن کی والدہ گئی ہیں, اللہ ان کی والدہ کو قبر میں راحت عطا فرما. اللہ جنتیوں والا لباس عطا فرما, اللہ جنت الفردوس کا گہوارہ بنا. اللہ ہر حال میں سکون اور راحت ان کی قبر میں نازل فرما. اللہ اپنی رضا ان کے اوپر واجب فرما. اللہ جتنے بھی مسلمان مدفون ہیں, اللہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں, اللہ ان کے حال پر رحم فرما. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما. اللہ دائمی امراض ہیں, اللہ ڈاکٹرز کہتے ہیں لا علاج ہے, اللہ تجھ سے بڑا ڈاکٹر کوئی نہیں, تجھ سے بڑا طبیب کوئی نہیں. اے شفائیں دینے والے مالک, ایک کن سے ایک فضل سے اللہ ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. اللہ پریشانیاں دور فرما, اللہ حاجتیں پوری فرما. اللہ دل میں بڑی خواہشیں ہیں, بڑی حسرتیں ہیں, اللہ ان خواہشوں حسرتوں کو پورا فرما. اللہ لوگوں نے حج کی نیت کی ہے, اللہ لوگ جانا چاہ رہے ہیں, کچھ لوگ جا رہے ہیں, اللہ ان کے لیے رستے آسان فرما. اللہ ان کو حج کے تمام برکات سے بھرپور فائدہ اٹھانے والا بنا. اللہ لوگ جانا چاہتے ہیں, خواہشات کی ہیں, وسائل نہیں ہیں, اے وسائل پیدا کرنے والے مالک ہر بندے کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما. ہر بندے کے اللہ دل کو سکون راحت عطا فرما. اللہ ہماری اولادوں کو ہمارا فرما بردار بنا, ہمارا تابع دار بنا. اللہ ہمیں رمضان کے بعد لڑنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہر حال میں تجھ سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جس طرح کا آپ چاہتے ہیں اللہ اس طرح کا بنا لیجئے. اللہ ہماری اولادوں کو کامیاب فرما. اللہ دینی اور دنیاوی امتحانوں میں اللہ سرخ روئی اور کامیابی عطا فرما. اللہ ہمارے والدین کے حال پر رحم فرما, صحت و عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما, جس کے حلال کی فراوانی عطا فرما, جس کے حرام سے کوسوں دور لے جا. اللہ لوگ قرض کی ادائیگی کی وجہ سے پریشان ہیں, قرض کی ادائیگی آسان فرما, قرض لینے والوں کے دلوں کو نرم فرما. اللہ صدقہ و خیرات کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ مظلوم مسلمان, اللہ یہ فلسطینی مسلمان, اللہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں, اللہ بچے ہیں نو مولود ہیں, اللہ ان کے حال پر رحم فرما. اللہ ان مجاہدین کو اللہ کامیابی عطا فرما. اللہ یہ یہود و ہنود, اللہ جو مسلمانوں پر ظلم کرتے ہیں, اللہ ان کو تباہ و برباد فرما. اللہ ہمارے ہاں ان کے حق میں بہترین دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.